ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى کی توفیق اور اللہ رب العالمين کی فضل و کرم سے اسماء و صفات کی جو کلاسیں اور جو دروس ہو رہی ہیں ان میں یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک عظیم صفت اور اس کا ایک عظیم نام الواسع، اس سے متعلق آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. یہ جو نام ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا الواسع، اس کا جو بنیادی معنی ہے وہ یہ ہے کہ کشادگی، کشادہ کرنا، وسعت دینا. ہم اردو میں بھی بولتے ہیں وسیع و عریض جگہ، کشادہ جگہ، کشادگی. اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں اس لفظ کو. اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جب ہم الواسع کہتے ہیں، یہ وہ نام ہے اللہ تعالیٰ کا، اور اس نام میں جو معنی ہے اس سے متصف ہے رب العالمین. اس کی جو معانی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو تخلیق ہے وہ بہت وسیع ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی جو رحمت ہے وہ بہت وسیع ہے، اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے وہ بہت وسیع ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی جو مغفرت ہے وہ بہت وسیع ہے، اللہ تعالیٰ کی جو طاقت ہے وہ بہت وسیع ہے. اس لیے کہ ایک بندہ، یہ بات ہم بارہا کہہ چکے ہیں اور آغاز میں تو کئی مرتبہ ہم نے اس بات کو کہا ہے کہ ایک شخص سے محبت کرتا ہے، اس سے لگاؤ رکھتا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اس کو جانتا ہے. اس کو جانے بغیر یہ کہے کہ میں انہیں بہت محبت کرتا ہوں ان سے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر پوچھے کہ ٹھیک ہے آپ ان کا نام بتائیں، پوچھے کہ نام تو نہیں معلوم، کہاں رہتے ہیں نہیں معلوم، کیا کرتے ہیں نہیں معلوم، ان کے اندر خوبیاں کیا ہیں نہیں معلوم، وہ مطلب غلطیوں سے کیسے بچتے ہیں نہیں معلوم، پھر محبت کیسے آپ کی؟ یہ ایک عجیب بات ہے. بات صرف انسان کی نہیں ہے. اگر آپ ایک حجر کو لیتے ہیں، پتھر کو لیتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ پتھر مجھے بہت پسند آتا ہے، تو کہنا چاہیے کہ اس پتھر کی اس خوبی کی وجہ سے کہ پتھر جو ہے سخت گرمی بھی اپنے اندر ٹھنڈک رکھتا ہے، وغیرہ وغیرہ. لیکن کسی سے متعلق جانتا ہی نہیں ہے تو محبت کیسے، لگاؤ کیسے، دلچسپی کیسے بڑھے گی؟ اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جب تعارف ہوگا ایک بندے کو تو اس کی محبت بڑھے گی یقیناً، اس سے تعلق مضبوط ہوگا یقیناً. اور اللہ تعالیٰ کے جتنے ناموں کا علم ہوگا، جتنے صفات کا علم ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ سے اتنا گہرا تعلق رکھے گا. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے صرف دو نام جانتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میرے دو ضرورتیں پوری ہوئی، تیسرے نام سے واقف ہوتا ہے تو سمجھتا ہے کہ یہ بھی ضرورت اللہ ہی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ بھی ایک خوبی ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ بھی ایک صفت ہے. لیکن جو ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت دل میں اس لیے بھی نہیں آتی ہے کہ وہ زیادہ واقف نہیں رہتے ہیں رب العالمین سے. خیر، وہ اصل ہمارا موضوع نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو علم اس قدر وسیع ہے، اس کا سماع، اس کا سننا، اس کا دیکھنا، اس کا معاف کرنا، اس کا علم اس قدر وسیع ہے، اس کی روزی روٹی جو دی جاتی ہے اس کی طرف سے وہ اس قدر وسیع ہے کہ اگر بندہ جو ہے اس پر غور کرے تو جو ہے مطلب بھکا بھکا رہ جائے گا کہ اس قدر بھی، ایسی بھی الفاظ نہیں رہیں گے اس کے پاس. سمندر کو سیاہی بنا دے تب بھی ختم ہو جائے گی. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں بندہ جو ہے مطلب مکمل طور پر لکھ نہیں پائے گا، سمجھ نہیں پائے گا، یعنی مطلب مکمل طور پر جو اس کا جو حق ادا ہے وہ حق ادا نہیں کر پائے گا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے الواسع، میں آپ کو چند آیتیں پڑھ کر کے سناتا ہوں قرآن مجید کی، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نام کو کس انداز میں ذکر فرمایا. آپ دیکھو، مثلا اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النجم میں، الذین یجتنبون الکبائر والفواحش الا اللمم، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو بندہ بھی کبیرہ گناہوں سے، فحش سے،
اجتناب کرتا ہے، بچتا ہے، ہاں الا اللمم، چھوٹے موٹے گناہ اس میں ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. کیوں؟ ان ربک واسع المغفرہ، اللہ تمہارا جو رب ہے، تمہارا پروردگار تو واسع المغفرہ ہے، اس کا معاف کرنا تو بہت ہی وسیع انداز میں ہے. آپ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو عرش پر مستوی ہوا ہے، کس نام سے مستوی ہوا ہے؟ کس نام سے؟ الجبار کے نام سے، العزیز کے نام سے، کس نام سے؟ الرحمن کے نام سے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ رحمان کے نام سے عرش پر مستوی ہوا، الرحمن علی العرش استوا، العزیز العظیم علی العرش استوا، ایسے نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت غالب ہے اس کے غصے پر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو اس کے سخت سے سخت نافرمان ہیں تب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں مکمل مواقع دیتا ہے کہ وہ توبہ کر لیں تو جو ہے پورے گناہ ایک لخت معاف کر دی جائیں. وہ شرک ہی کیوں نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے گالی گلوچ ہی کیوں نہ ہو، وہ اللہ تعالیٰ کے دین کا مذاق ہی کیوں نہ ہو، وہ ایک نبی کا قتل ہی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے کلام کی توہین ہی کیوں نہ ہو، اگر اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اتنے بڑے گناہوں کو بھی اس کو معاف کر دے گا. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ہم انسان ہیں، ہمارے اوقات کیا ہے، ذرا سی دل میں جلن ہوتی ہے، ایک دکھ آتا ہے ہم کو کسی کی طرف سے، ہم کہنے کو کہتے ہیں کہ میں نے معاف کر دیا، لیکن زندگی بھر ہمارے دل میں وہ الجھن سی رہتی بات. لیکن رب العالمین دیکھو سبحان اللہ، ایک نہیں دو نہیں کروڑوں لوگوں کو معاف کرتا ہے رب العالمین، کتنی بڑی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے. ان ربک واسع المغفرہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ معاشرے میں نوجوان ہیں، لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں، ان کی جلد از جلد شادی کر دی جائے، یہ پریشان نہ رہیں، اس پریشانی یہ پریشانی ان کو جو ہے دامن گیر نہ رہی کہ اتنے پیسے نہیں ہیں، اتنا بجٹ نہیں ہے، اتنی آمدنی نہیں، نہیں جو ہے اس میں کر دیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النور میں، وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو وہ لڑکیاں، مطلب جن کا شوہر نہیں ہے، ان کا شوہر نہیں کیا مطلب، کنواری بھی ہو سکتی ہے، وہ عورت بھی ہو سکتی ہے جس کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، وہ لڑکی بھی ہو سکتی ہے، وہ خاتون بھی ہو سکتی ہے جو متعلقہ ہے، تو کسی طرح سے بھی جس کا شوہر نہیں ہے اس کے پاس، اس کی شادی کر دو. تمہارے معاشرے کے غلاموں کی بھی، لونڈیوں کی بھی، وہ قدیم زمانے کی ایک بات تھی، لیکن دور حاضر میں تو وہ نہیں ہے، ہمارے گھرانوں کی جو لڑکیاں اور لڑکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان یکونوا فقراء، اگر وہ معاشرے کے فقراء میں سے ہیں، اس نکاح کے بدولت اللہ تعالیٰ انہیں وسعت دے گا، خوشادی دے گا، خوشحالی دے گا. یکون فقراء یغنیہم اللہ، اللہ انہیں بے نیاز کر دے گا لوگوں سے، من فضلہ، اللہ کے فضل سے. کیوں؟ واللہ واسع، اللہ واسع ہے، وہاں واللہ غفور رحیم نہیں کہا اللہ تعالیٰ نے، واللہ واسع علیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علم کی کشادگی دیکھیے، اللہ جانتا ہے کہ کس کا مستقبل کیا ہے، کس کو کیا ضرورت ہے، کس کی کیا حاجت ہے. آپ مخلص ہیں، آپ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، جو آئے آپ کے پاس شادی کر دیں، آپ آج نہیں کل ان کو کچھ خوشحالی آ جائے گی ان کے پاس. واللہ واسع علیم، میں آیا تو کہ بتلا رہا ہوں آپ کو کہ جو واسع کا انتخاب دیکھیں آپ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے سلسلے میں شیطان دل میں وسوسے ڈالتا ہے، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں فقر و فاقہ کا جو ہے مطلب ڈر دلاتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے تو، لیکن گناہوں پر آمادہ کرتا ہے، اور گناہوں پر آمادہ کرتا ہے تو وہاں پر بھی تو پیسے خرچ ہوں گے آپ کے، وہاں کرواتا ہے، لیکن جو ہے یہاں پر نہیں کرواتا ہے، یہاں فقر و فاقہ کا خوف دلاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ تو تمہارے لیے معافی کا وعدہ کرتا ہے، اور اللہ سے معافی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل کا وعدہ کرتا ہے کہ تمہیں خوشادگی دے گا، خوشحالی دے گا. کہا کہ واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ واسع ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو وسعت ہے علم کی، قدرت کی، رحمت کی، مغفرت کی، سبحان اللہ العظیم.
میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں لا قدر اللہ کسی وجہ سے ختم ہو جاتے ہیں. ایک وقت آتا ہے کہ کبھی عورت کھلا لیتی ہے, کبھی مرد طلاق دے دیتا ہے. ایک ایک گھرانے کی ایک ایسی صورت آ سکتی ہے لا قدر اللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِن يَتَفَرَّقَ يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر اس وجہ سے کہ بن نہیں پا رہے دونوں کی, دونوں اب الگ الگ رہ رہے ہیں, علیحدہ ہو جا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنے اللہ کے پاس کی جو کشادگی ہے دونوں کو جو اللہ تعالیٰ کشادگی دے دے گا. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اب اس مرد کے لیے کوئی بیوی نہیں ملے گی, نہیں, اللہ اپنے فضل سے دے گا اس کو. بچے نہیں ہیں, دے گا اس کو. خاتون ہے کمزور ضرور, لیکن اس کے لیے اللہ تعالیٰ بے نیاز کر دے گا, اس کو بے سہارا نہیں چھوڑے گا. کیوں؟ اللہ تعالیٰ واسع ہے, کہا کہ ان اللہ واسع وکان اللہ واسع, کہا اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ واسع ہے, کشادگی دے گا, تمہاری ضرورتیں پوری کرے گا رب العالمین. اس طرح کی جو آیتیں ہیں قرآن مجید کے اندر آپ دیکھیں گے کہ جو ہے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک آیت کریمہ ہے سورۃ البقرہ کی, وہ جو معلوم ہے آپ کو, تالوت اور جالوت کا قصہ اب پڑھے ہیں, میں تفسیر میں نہیں جاؤں گا, صرف وہ نقطہ بتلا دیتا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ إِنَّ اللَّهَ قَدْ بَعَثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكًا قَالُوا أَنَّا يَكُونُ لَهُ الْمُلْكُ عَلَيْنَا وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْهُ وَلَمْ يُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَالِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاهُ عَلَيْكُمْ وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کو ان کے نبی نے کہا کہ تو اللہ نے طالوت کو تمہارا سرپرست بنایا ہے, کہ ان کو بادشاہ بنایا اللہ تعالیٰ نے. ان لوگوں نے کہا کہ یہ بیچارہ, یہ آدمی مال کے اعتبار سے غریب آدمی ہے, معاشرے کے اعتبار سے چھوٹا آدمی ہے, وہ ہم پر حکمرانی کرے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللہ اصطفاہ علیکم, اللہ نے انتخاب کیا ہے اس کا. وزادہ بسطتن فی العلم والجسم, جسمانی اعتبار سے وہ بہت مضبوط ہیں اور علم کے اعتبار سے بھی بہت مضبوط ہیں. اللہ تعالیٰ یہ حکومتیں اپنی جانب سے جس کو دینا چاہتا ہے دیتا ہے. واللہ واسع علیم, اللہ تعالیٰ واسع ہے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو یہ بہت اہم چیز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت اس قدر وسیع ہے, اس قدر وسیع ہے کہ ہم صرف رحمت پر بولنا چاہیں, اے رحمت پر میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے متعلق ایک درس ہوا تھا ہمارا, یعنی مرکز الدراسات الاسلامیہ سی اے سی کی جانب سے کسی رمضان میں, جی مجالس رمضان میں, بالکل. تو ہم ساری باتیں اب یہاں نہیں دہرا سکتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وسعت بتلانا مقصود ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وسعت میں ایک بات یہ بھی آتی ہے جسے شیخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی نے کہا رحمہ اللہ, بڑی عمدہ بات کہی انہوں نے, ان کی جو تفسیر ہے اس میں انہوں نے کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ الواسع ہے اس اعتبار سے بھی کہ اس کا ایک ایک نام, اس کی ایک ایک صفت کے اندر کا جو معنی ہے وہ بہت وسیع ہے. اللہ تعالیٰ الحکیم ہے تو اس کی حکمت کی وسعت اللہ اکبر, العظیم ہے تو اس کی عظمت کی وسعت اللہ اکبر, اللہ سبحانہ و تعالیٰ القدیر ہے تو اس کی قدرت کی وسعت سبحان اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ العزیز غالب ہے تو اس کا غلبہ کی وسعت, اللہ رب العالمین کی رزاق ہے تو اس کی رزاقیت کی وسعت. اب اندازہ لگائیے اس دنیا میں کتنے انسان ہیں, اندازہ لگائیے آپ, اور جانور کتنے ہیں, حشرات الارض کیڑے مکوڑے کتنے ہیں. یعنی ایک محلے کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے, ایک محلے کا کہاں, ہم پوری دنیا کا جنگلوں کا کہاں جا کے دیکھیں گے, کون کون اندازہ لگائے گا. ہم جو کہتے ہیں کہ ہم دن میں تین وقت کھاتے ہیں, کیا تین وقت ہی کھاتے ہیں؟ اس سے ہٹ کر کے کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں ہم, لیکن دیکھو اللہ اکبر دکانوں میں چیزیں پڑی ہیں, خریدنے والا نہیں. کتنی کتنی وسعت دی رب العالمین نے, کتنے پھل پھلاری ہیں, خریدار نہیں ہے ان کا. کتنی وسعت دی ہے رب العالمین نے, لوگ روزانہ خرید رہے ہیں. ترکاریوں کو دیکھیں آپ, کھانے پینے کی اشیاء کو دیکھیں,
چاول ہوں، دال وغیرہ ہوں، آپ دنیا کی کسی بھی بازار میں چلے جائیں وافر مقدار میں ہیں. کون دے رہا ہے؟ اللہ اکبر، ہم بغیر شعور کے چلے جا رہے ہیں آگے، احساس نہیں ہو رہا ہے ہم کو. لیکن اندازہ لگائیے، ہم دوپہر میں کھاتے ہیں، رات میں، رات کے لیے ہمارے لیے بندوبست ہے، صبح میں ہمارے لیے بندوبست ہے. اور اللہ کی توفیق سے بحیثیت مسلمان ہمارا انتقال ہوا تو ہماری موت کے بعد کی روزی روٹی تو پوچھے مت، اس کی کشادگی پوچھے مت. سبحان اللہ، ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اہل جنت تو مشغول ہیں اللہ کی نعمتوں میں، کھانے پینے میں، دیگر جو ان کو سرور کرنے والی چیزیں ہیں سب میں، جو پوچھتے وہ مل رہا ہے ان کو. جنت کی جو روزیاں ہیں، خیر وہ ایک مستقل ایک موضوع ہے. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی وسعت میں بتا رہا ہوں آپ کو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی انہی اسماء و صفات کے اندر کا جو وسعت ہے، خود الواسع ایک اندر اپنے اندر وسیع معنی رکھتا ہے. تو اللہ کی ایک ایک صفت اپنے اندر اتنا وسیع معنی جو ہے اس کے اندر موجود ہے کہ اللہ کے رسول کو کیسی دعا سکھائی گئی صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا ایمان ہے کہ پورے بندوں میں سب سے زیادہ اللہ کے بارے میں جاننے والے انبیاء ہیں، ان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، اور سید المرسلین تو رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ دیکھو کتنے عاجز ہیں اللہ کی تعریف کرنے میں. ایک حدیث آتی ہے کتاب الصلاح کی، یعنی صحیح مسلم میں کتاب الصلاح کی، ام المومنین عائشہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے رکوع میں، تہجد کی نماز میں دعا پڑھتے ہوئے میں نے سنا کہ اے اللہ تیری تعریف میں کیا کروں، لا احصی ثناء کما اثنیت علی نفسک، انت کما اثنیت علی نفسک، نہیں لا احصی ثناء علیک، لا احصی معنی لا اطیق، اطاق یطیق، لا اطیق کے معنی میں طاقت رکھنے کے معنی میں، احصا کے کئی معنی آتے ہیں، حفظ کا بھی معنی آتا ہے اس کے اندر، شمار کرنا، گنتی کرنے کا بھی معنی آتا ہے، اور طاقت کا بھی معنی آتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لا، اللہ کے رسول نے کہا لا احصی ثناء علیک، اے اللہ میں تیری ثنا بیان ہی نہیں کر سکتا، میں نہیں، طاقت ہی نہیں مجھ میں. حالانکہ ایک نبی ہیں آپ، سید المرسلین ہیں آپ، اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جانتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو جو حد ہے اتنی حد ہی میں رکھا ہے، اللہ کی جو حقیقی تعریف ہے وہ بندہ کرنے سے عاجز ہے. اللہ چاہتا تو رسول اللہ کو دے دیتا وہ کلمات، کہ یہ کلمات ادا کر دیجئے پھر میری تعریف کا حق ادا ہو جائے گا. ایسا نہیں سکھایا اللہ نے، کہا کہ ایسا کہو میرے حق میں، لا احصی ثناء علیک، میں تیری تعریف کرنے کی طاقت ہی نہیں رکھتا ہوں. انت کما اثنیت علی نفسک، جیسے تو تیری تعریف کرتا ہے، تو ہی بہتر جانتا ہے کہ تیری تعریف کے لیے کیا الفاظ ہونے چاہیے، کیا کلمات ہونے چاہیے، کیسے حق ادا ہو سکتا ہے. ہم بحیثیت بندے عبد اس سے عاجز ہیں یا اللہ. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک ایک نام اتنا وسیع ہے، ایک ایک صفت اتنی وسیع ہے، پھر بندے اس کے بجائے کس کے سامنے ہاتھ کیوں پھیلاتے ہیں، کسی کے لیے دل میں کیوں مطلب اس قدر اطمینان رکھتے ہیں کہ ہمارے لیے وہ اور وہ اور وہ ہیں. ہاں، تعاون علی البر والتقوی الگ چیز ہے. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ معاملہ ہے کہ اللہ رب العالمین الواسع ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کا کس قدر احسان ہے، کس قدر فضل ہے اہل ایمان پر کہ اس نے ایسی دعا سکھائی ہم کو کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی کہ ایک صحابی کا انتقال ہو گیا تھا، ان کا جنازہ لایا گیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنازے کی نماز جو تھی وہ آپ نے بلند آواز سے پڑھائی. آپ نے عادتاً آپ سرن پڑھاتے تھے، کبھی کبھار بلند آواز سے پڑھاتے تھے، ہمارے پاس الٹا ہو گیا ہے. ہم لوگ بلند آواز سے پڑھا کر کے ایسے معلوم کرواتے ہیں کہ جو ہے مطلب یہی اصل ہے. دراصل یہاں کا ماحول الگ ہے کہ یہاں پر جو ہے مطلب ہمارے احناف بہت سارے ہوتے ہیں، انہیں تعلیم دینے کے لیے، غلط نہیں ہے تعلیم دینے کے لیے، لیکن بہرحال سوچنے کا ایک انداز ہے، سرن افضل ہے بہرحال. لیکن تعلیم دینے کے نام پر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی کو یاد کرنے کا ہی موقع نہ ملے، بالکل ہی بے قابو رہے. سرن پڑھائیں گے تو کبھی کبھار آدمی یاد کرے گا اس کے لیے. خیر یہ الگ موضوع ہے، میں نے درمیان میں بیان کر دیا ہے. مجھے کہنا یہ تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی عوف ابن مالک الاشجعی رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنازے کی نماز پڑھائی اور دعا فرمائی، اللہم اغفر لہو،
وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله. اس کے بعد کون بولیں گے؟ اس کے بعد کیا ہے؟ ووسع مدخله. ووسع مدخله یعنی اے اللہ تو ان کے لیے جو ان کی جو جنت ہے، ان کا جو دائمی ٹھکانہ ہے، اس میں تو کشادگی لے کر کیا، بہت کشادگی، بہت کشادگی ہو. وسع ووسع مدخله ایک پوری دعا ہے. ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه واهلا خيرا من اهله اللهم ادخله الجنه واعذه من عذاب القبر. یہ جو دعا ہے جب اللہ کے رسول نے ان کو پڑھ کر کے جنازے کی نماز میں پڑھے ان کے لیے. عوف ابن مالک الاشجعی صحابی جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں پیچھے نماز پڑھ رہا تھا رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو دعا آپ نے وہ صحابی کے لیے پڑھے، میرے دل میں تو یہ خیال پیدا ہوا حتی تمنیت ان اکون انا ذلک المیت کہ وہ جنازہ میرا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. اتنے اچھے کلمات جو اللہ کے رسول نے ان کے حق میں پڑھے، میرے حق میں ہونے چاہیے تھے. تو بہرحال یعنی مجھے بتانا یہ مقصود تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو یہ نام ہے الواسع، یہ بہت ہی عظیم نام ہے. ایک تو الواسع خود بتلاتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے لیے کس قدر وسعت کے ساتھ معاملہ فرماتا ہے، چاہے وہ روزی روٹی کا ہو، چاہے وہ مغفرت کا ہو، چاہے وہ صحت کا ہو، اور خود اس کا اپنا علم، اس کا فضل، ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی ہر صفت، ہر نام بھی اپنے اندر وسعت وسیع معنی رکھتا ہے، یہ بھی ایک بات ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے وقت حسن ظن ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت، اس کی روزی روٹی، اس کا فضل، اس کے انعامات، اس کا اکرام کس قدر وسیع ہے. اس احساس کے ساتھ اللہ سے مانگے، اس احساس کے ساتھ اللہ سے دعا کریں. ہاں، اللہ تعالیٰ حکیم ہے، بہتر جانتا ہے ہمارے لیے کس قدر دینا چاہیے، کتنا دینا چاہیے. تو اسی کے حساب سے اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے اور ہمارا دل بھر دیتا ہے رب العالمین، ہمارے دل میں وسعت پیدا کر دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کے اچھے ناموں کو پڑھنے، اس کی جو صفات علیا ہیں انہیں پڑھنے اور اسے اپنی زندگی میں لانے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.